बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बातें हो रही थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ में फॉरवर्ड ब्लॉक की, मगर वो हो गई हैं पुरानी। अब पीटीआई में दोबारा फॉरवर्ड ब्लॉक बनने की बातें हो रही हैं। हमारे साथ वीडियो के आखिर तक रहिएगा और आपको तो तमाम तर तफसीलात से आगाह करेंगे कि फॉरवर्ड ब्लॉक दोबारा क्यों बन रहा है, क्यों ऐसे खामोश फॉरवर्ड ब्लॉक की बातें सामने आने लगी हैं। इमरान खान की पार्टी पॉलिसी और ऑफिशियल लाइंस की जो खिलाफ वर्जी और इनहराफ कौन कौन से MNAs, कौन कौन से पार्लियामेंटेरियंस कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं और कैसे कर रहे हैं, तमाम तर ये तफसीलात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। और क्या उनके खिलाफ एक्शन लिया जा रहा है जो फॉरवर्ड ब्लॉक की बातें कर रहे हैं, इस हवाले से तमाम बड़ी बड़ी अच्छी हमारे पास खबर है आज। मगर उससे पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे कि जिसने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया और वो कर लें तो बहुत शुक्रिया आपका। और उस हवाले से हमारे साथ रहें, तफसीलात आपके पास है। हमारे एक बड़े अच्छे दोस्त हैं, उन्होंने ये ख़बर ब्रेक की है और बिज़नेस रिकॉर्ड अखबार के बहुत सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं जुल्फ़िकार अहमद। उनका कहना है कि PTI में एक खामोश फॉरवर्ड ब्लॉक बन गया है। कैसे बन गया है? इमरान खान अडियाला जेल से उन्होंने एक हुक्मनामा जारी किया बैरिस्टर गौहर के ज़रिए और सलमान अकरम राजा के ज़रिए, जो सेक्रेटरी जनरल हैं, कि जितने भी पार्लियामेंटेरियंस हैं, MNAs हैं, जो स्टैंडिंग कमेटीज़ में वो बहैसियत मेंबर्स या चेयरमैन वो अपने ओहदों से फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी हो जाएं। उसके बाद इमरान खान की हिदायत पर अमल करते हुए फिल फौर जिन्होंने इस्तीफ़े दिए वो जुनैद अकबर ख़ान थे, जो कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं। उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। उसके बाद जो बैरिस्टर गौहर अली ख़ान हैं, जिनके तकरीबन बताया जाए कि 4 स्टैंडिंग कमेटीज़ के वो रुकन थे, उन्होंने भी इस्तीफ़ा दे दिया फिल फौर अपने पार्टी कायद की हिदायत के ऐन मुताबिक। उसके ऊपर अमल दरामद करते हुए तकरीबन बाकी दीगर जो MNAs थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के बैनर तले वो इलेक्ट हुए थे, उन्होंने भी इस्तीफ़े दे दिए, जिनकी तादाद बताई जाती है कि 51 है, 51। मगर अब क्या हुआ? उसके बाद तमाम जो पार्लियामेंटेरियंस थे, MNAs थे, कौमी असम्बली के रुकन थे, उनको हिदायत दी कि जितने भी मेंबर्स हैं और स्टैंडिंग कमेटीज़ के चेयरमैन हैं वो मुस्ताफ़ी हो जाएं। तकरीबन 8 उसमें चेयरमैनशिप भी थी PTI के पास या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मेंबरान के पास, उन्होंने भी इस्तीफ़े दे दिए। मगर कुछ अरकान ऐसे हैं PTI के और MNAs हैं, उन्होंने बहैसियत मेंबर्स कायमा कमेटी वो इस्तीफ़े नहीं दिए और अभी तक अपनी वो जारी रखे हैं और उनकी तादाद है 25। बहुत बड़ा नंबर है 25। और अब जो एनालिस्ट हैं वो कहते हैं कि एक खामोश किस्म का फॉरवर्ड ब्लॉक PTI का कौमी असम्बली में बन गया है। और ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि खामोश किस्म का अनडिक्लेयर्ड इस वक्त ये ब्लॉक बन गया है। उस वक्त जब एक गुज़िश्ता 2-3 माह से बातें हो रही हैं कि 27वीं तरमीम आ रही है, उसको पास करवाने के लिए हुकूमत कोशिश कर रही है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में भी फॉरवर्ड ब्लॉक बन गया है या बनने जा रहा है। तो अब वो हुई हैं बातें पुरानी। 25 MNAs जो कि अब कायमा कमेटियों की मीटिंग्स में बदस्तूर शिरकत कर रहे हैं इमरान खान की वाज़ेह हिदायत के बावजूद कि मुस्ताफ़ी हो जाएं, वो कौन कौन हैं और अभी तक मीटिंग्स में जा रहे हैं और उनका क्या कहना है, उसके ख़िलाफ़ पार्टी ने कौन कौन सा एक्शन लिया है, उस हवाले से बताते हैं। मगर सबसे पहले बड़े बड़े जो नाम हैं 25 जो सरकर्दा रहनुमा भी हैं, नाम भी हैं, MNAs हैं, जो कि कायमा कमेटियों की मीटिंग में शिरकत कर रहे हैं और इमरान खान और पार्टी की लाइंस और ऑफिशियल हिदायत के बावजूद वो इनहराफ कर रहे हैं। वो कौन कौन हैं? सलीम रहमान ख़ान हैं MNA, बशीर ख़ान, सुहेल सुल्तान, नवाज़ ख़ान, मोहम्मद आतिफ, शेर अली अरबाब, जुल्फ़िकार अली, नईम अली शाह, शेर अफजल मरवत, वन एंड ओनली। सबको पता है कि उन्हें पार्टी से निकाल भी दिया गया है, मगर फिर भी वो बदस्तूर इंटैक्ट हैं, PTI के MNA हैं और पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, स्टैंडिंग कमेटियों में आ जा रहे हैं और PTI के सीने के ऊपर मूंग दल रहे हैं। मोहम्मद मुबीन आतिफ, उस्मान अहमद मेला, मोहम्मद मुक़द्दद अली,
افضل صاحی بہت بڑا نام ہے، غلام محمد علی، محمد سعد اللہ، عمر فاروق، ریاض فتیانہ، تمام حکومتوں میں رہے ہیں، سب کو پتہ ہے، پی ایم ایل میں، پھر پی ایم ایل کیو میں، اور اب جو ہے یہ دوسری تیسری ٹرم ہے پی ٹی آئی کے ساتھ میں۔ صاحبزادہ محبوب سلطان بہت بڑا نام ہے ان کا، سابق وفاقی وزیر بھی رہے ہیں۔ سردار لطیف کھوسہ عمران خان کے وکیل بھی ہیں اور بہت بڑا نام ہے، سابق گورنر ہیں، پی ٹی آئی سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی میں رہے ہیں اور وہاں وہ چھوڑ کر پی ٹی آئی میں آئے ہیں، اور بہت اہمیت دی جاتی ہے پی ٹی آئی میں ان کو۔ عمران خان بہت عزت دیتے ہیں، مگر اب پتہ نہیں ہے وہ خاموش فارورڈ بلاک میں کیسے شامل ہو گئے ہیں۔ عائشہ نذیر، میاں محمد غوث، وہ بھی بہت بڑا نام ہے، معظم علی خان، فیاض حسین، عمیر مجید، خواجہ شیراز محمود بھی ظاہر ہے بڑا نام ہے اس کا، بڑا سرکردہ ووکل ہیں، کافی میڈیا میں ان ہیں، سوشل میڈیا، ڈیجیٹل میڈیا، پرنٹ میڈیا، ہر جگہ پہ الیکٹرانک میڈیا میں ان کا نام لیا جاتا ہے، اور تمام یہ سرکردہ لوگ ہیں 25، اور اگر یہ خاموش فارورڈ بلاک میں شامل ہو جاتے ہیں تو دیکھیے پی ٹی آئی تو ظاہر سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد، پھر الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن کے بعد، اور اب جو الیکشن کا بائیکاٹ کیا جا رہا ہے اس کے بعد جو صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ وہ الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے ماں سوائے لاہور کی سیٹ کے، تو اب پی ٹی آئی لگتا ہے کہ بالکل ختم ہونے جا رہی ہے، اور فارورڈ بلاک جو قومی اسمبلی میں بن گیا ہے اس میں نہ صرف حکومت کو 27ویں آئینی ترمیم بھی منظور کروانی ہوگی، اس کے بعد پھر کیا صورتحال ہو سکتی ہے۔ پی ٹی آئی کے فارورڈ بلاک کے پاس پہلے بھی فارورڈ بلاک بنا تھا 2022 میں، جس کے بعد جو ایم این ایس تھے اس وقت کے جنہوں نے ووٹ دیا تھا، جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ بنی تھی، وہ بنانے کے لیے انہیں وفاقی وزیر بنا دیا گیا۔ اب ظاہر ہے اس میں بھی 2-3 وفاقی وزیر ہیں اس پی ایم ایل این کی گورنمنٹ میں، تو اب ان کو کیا کیا شورٹیز دی جائیں گی اس کے حوالے سے تو تفصیلات بعد میں طے کیے جائیں گی۔ بڑے بڑے نام میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ اب خان نے واضح ہدایات دی تھیں اڈیالہ جیل سے کہ تمام ایم این ایز جو ہیں وہ مستعفی ہو جائیں، اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا کہ کیا وہ جو پارلیمان کی رکنیت ہے اس سے بھی مستعفی ہونے کا کہیں گے یا نہیں، مگر وہ شاید اگر فارورڈ بلاک بنتا ہے تو شاید پی ٹی آئی ریزائن دے دے قومی اسمبلی سے بھی، مگر اب یہ تھوڑا قبل از وقت ہے یہ انالیسس کرنا، مگر یہ آئندہ چند دنوں کی بات ہے، ہفتوں کی نہیں ہے کہ یہ فیصلہ آ جائے گا اگر یہ فارورڈ بلاک انٹیکٹ رہتا ہے اور اگر وہ مستعفی نہیں ہوتے۔ بیرسٹر گوہر علی خان ہے، چیئرمین ہے پاکستان تحریک انصاف کے، ایم این اے بھی ہیں بنیر سے، اور بہت اچھے لائر بھی ہیں اور بہت انہیں عزت دی جاتی ہے، اور واقعی وہ قابل عزت اور قابل بھروسہ شخص ہیں۔ انہوں نے تو استعفیٰ دے دیا ہے، مگر انہوں نے سخت انضباطی کارروائی کرنے کی وارننگ جاری کر دی ہے تمام ایم این ایز کو جو مستعفی نہیں ہوئے ابھی تک قائمہ کمیٹیوں سے، انہیں شو کاز نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں ہمارے ذرائع کے مطابق اور ذوالفقار احمد کی اس رپورٹ کے مطابق، اور انہیں کہا گیا ہے کہ فوری طور پر استعفیٰ دیں اپنی ممبرشپ سے، قائمہ کمیٹیوں سے، اور جو مستعفی نہیں ہوگا اس کا پاکستان تحریک انصاف سے، عمران خان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جو پارٹی پالیسی عمران خان کی آفیشیل لائن سے انحراف کرے گا اس کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کو اپنی نشست کے اوپر رہنے کا کوئی جو ہے وہ واسطہ نہیں ہے، اور وہ فل فور اپنی جو استعفیٰ دیں یا نشستیں چھوڑ دیں، یہ ہمارے کہنا ہے ذرائع کا، اور یہ 25 ایم این ایز کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں، اور ان کے خلاف انضباطی کارروائی کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ ایک خاص پروسیس ہے شو کاز نوٹس کا، اور اس کو انہیں موقع دیا جائے گا اپیئرنس کا، اس کے بعد ان کو پارٹی سے فارغ کیا جائے گا، اور پھر کیا ان کو جب فارغ کیا جاتا ہے تو کیا وہ جو وہاں پر نااہل تصور ہوں گے یا نہیں، وہ تو بعد میں ہوگا کہ کیا پارٹی کی جانب سے انہیں نااہلی کے بعد کیا اسپیکر قومی اسمبلی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ریفرنس بھجواتے ہیں یا نہیں، کیونکہ یہ کام الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ہے اسپیکر کے ریفرنس کے بعد۔ مگر ماضی میں بھی ایسا ہوتا ہے آیا ہے کہ جب حکومت کی طرفداری کرنے والے ایم این ایز کو نااہل نہیں قرار دیا گیا، ان کا ریفرنس نہیں بھجوایا گیا، اور شیر افضل مروت بھی ابھی تک برقرار ہیں اور ایم این اے ہیں، اور یہ 25 ایم این ایز بھی اسی طرح رہیں گے اگر وہ فارورڈ بلاک بناتے ہیں اور حکومت کی جو طرفداری کرتے ہیں، حکومت کی حمایت کرتے ہیں اہم قانون سازی میں۔
بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، بہت بڑی بریکنگز ہیں، اور دیکھنا ہے کہ آئندہ چند گھنٹوں میں، آئندہ کچھ روز میں، ظاہر ہے 1-2 روز چھٹی ہے، اور نیکسٹ ویک سے اس کے اوپر کیا عمل درآمد ہوتا ہے یہ تو اب بات نکلے گی تو بہت دور تک جائے گی، تو تمام تر باتیں نکلنا شروع ہو گئی ہیں۔ اجازت دیں، السلام۔